ਠੇਨਾ ਹਾਂ ਲੋਕੀ ਮੇਰੀਆਂ ਕਸਮਾਂ ਚਾਹੁੰਦੇ ਨੇ ਮੈਂ ਤੇਰੀਆਂ ਕਸਮਾਂ ਚਾਹਨਾ ਹਾਂ फला व रब्बी का महबूब मुझे तेरे रब की कसम ला युमिनूना हत्ता युहक्किमूका फीमा शजर बैनहुम महबूब ये उतनी देर तक मोमिन नहीं हो सकते जबकि हर मामले में तेरा फैसला कबूल न करें और फिर क्या करें सुम्मा ला यजिदू फी अनफुसिहिम हरजम मिम्मा कदैता व युसल्लिमू तस्लीमा और फिर अपने दिल में उस फैसले के बारे में जरा सा बोझ भी महसूस ना करें पूरे तौर पर अपनी गर्दन झुका दे महबूब तेरे फैसलों पर जब तक ये वाला रवैया इख्तियार नहीं ना करते कि तेरा हर हर फैसला कबूल हो तेरी हर हर बात कबूल हो तेरा हर हर रंग कबूल हो जब तक ये तस्लीम नहीं करते उतनी देर तक रब इनका ईमान कबूल नहीं फरमाता जब तक पूरे तौर पर कबूल नहीं ना होते फैसले। अच्छा मैं आपकी खिदमत में एक बात अर्ज करूं मुसलमान दिलो जान से चाहते हैं कि हम नबी पाक की गुलामी करें मुसलमानों की रूह चाहती है कि हम हर वक्त अपने नबी की बात माने मैंने ऐसे लोगों को देखा है जो बज़ाहिर दीन से बड़े दूर नजर आते हैं जिनके बारे में लोगों का ख्याल है कि शायद बड़े गुनाहगार हैं नौजवान हैं दुनियादार हैं कुछ ऐसे महकमों से वाबस्ता हैं जिनके बारे में बाज़-ओ-क़ात बाज़ लोग ख्याल करते हैं कि शायद ये बिल्कुल दीन से दूर है लेकिन मैंने हर किस्म के लोगों में वक्त गुजारा है नौजवानों के साथ सफ़र किए हैं उनके बीच बैठकर टाइम गुजारा है मैं आपको सच कहता हूँ तजर्बे के बाद कहता हूँ समझ बूझ के कहता हूँ क्लीन शेव वाले नौजवानों की आंखों में हुजूर की मोहब्बत के लिए आए हुए आंसू देख के कहता हूँ चढ़ती जवानियां जो मदीने के लिए तड़पती हैं उन जवानियों के दामन से फूटने वाली ज़ियाएं देखकर कहता हूँ चाहते हैं मुसलमान हुजूर की गुलामी करें सिर्फ मसला पता कितना है बारिश का पहला कतरा नहीं बोलते कदम नहीं उठाते फैसला नहीं करते अपने अंदर वो जो वलवला है वो जो शौक है उसको ना अमली जामा नहीं पहनाते आपके अंदर तड़प है बस आप शुरू करें छोड़े आप किसी से पूछना क्यों है बस शुरू कर दे दरूद और सलाम पढ़ना छोड़े माहौल को क्या देखना है अगर आपको पता चल गया है कि महबूब को दाढ़ी वाला चेहरा पसंद है तो फिर किसी को पसंद हो ना हो रंगे चमन पसंद न फूलों की बू पसंद हमको है वो पसंद जिसे आए तू पसंद फिर फैसला करें फिर तवज्जो करें नबी पाक अलैहिस्सलाम कभी इशारतन भी कोई बात करते ना अच्छा मैं बहुत सारे सूफिया को जब पढ़ता हूँ ना और बिलखुसूस आशिकों की दास्तानें पढ़ता हूँ तो जो रंग आशिकों ने पेश किया है ना वो किसी और के पास की बात नहीं ये जो उशाक होते हैं ना उशाक इनके ना जरा अंदाज ही थोड़े निराले होते हैं उल्टी ही चाल चलते हैं दीवान गाने इश्क ये आंखों को बंद करते हैं पर दीदार के लिए उल्टी ही चाल चलते हैं दीवान गाने इश्क आंखों को बंद करते हैं पर किसके लिए दीदार के लिए बाकी एक पंजाबी शायर ने भी कहा है मेरा जरूरी नहीं आप सारे शोरा से इत्तेफाक ही करें लेकिन उसने कहा है अक्ल इतनी बुरी चीज नहीं पर उसने कहा है इश्क दे चले ही नंबर ले गए मैंने नहीं कहा किसी की बात सुना रहा हूं वो कहते हैं इश्क दे चले ही नंबर ले गए अक्लमंदा ते एवें ही उमरा गालियां इश्क दे चले ही वो नंबर ले गए और इकबाल भी कहते हैं बेखतल कूद पड़ा आतिश नमरूद में इश्क इतनी बड़ी आग ऊपर से परिंदा भी गिरे तो जल जाए
لیکن جناب ابراہیم نے 1 منٹ نہیں لگایا سوچنے پر، بے خطر کود پڑا۔ آتش نمرود میں عشق، عقل تھی محو تماشائے لبے بام ابھی، اور پختہ ہوتی ہے اگر مصلحت اندیش ہو عقل، عشق ہو مصلحت اندیش تو ہے خام ابھی۔ سوچ سمجھ کے چلے نا عقل تو پختہ ہوتی ہے، پکی ہوتی ہے، تو عشق سوچ سمجھ کے چلے تو ابھی کچا ہے۔ عشق سوچ سمجھ کے فیصلہ کرے تو ابھی پلپلا ہے، ابھی رستے میں ہے۔ عقل آخدی چکے نسام کے رکھ، اپنا آپ سمیٹنا چاہیے، تے عشق آخدہ چکے دا کی کرنا ہے، چکا بال کے سیکھنا چاہیے۔ یہ جو لوگ ہوتے ہیں نا محبت والے، ان کے نرالے انداز ہوتے ہیں۔ حضرت جناب سیدنا عبداللہ ابن رواحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جمعہ پڑھنے آئے مسجد نبوی میں، حضور نے کسی صحابی سے فرمایا بیٹھ جاؤ۔ یہ دوران گفتگو کبھی کبھی نظم و ضبط ٹھیک کرنے کے لیے کسی کو متوجہ کرنا پڑتا ہے، کبھی کبھی میں بھی پیار سے کہہ دیتا ہوں بھائی، یہ کہنا پڑ جاتا ہے، پھر کسی دفعہ اثر بھی ہوتا ہے کہ یار کوئی مطلب ناراضی نہ ہو جائے، یہ کہنا پڑ جاتا ہے۔ تو اب میں تو اس لیے کہتا ہوں کہ موبائل والے بھائی کہوں گا تو کوئی ناراض نہیں ہوگا، اس لیے کہ سارے ہی موبائل والے بھائی کے ناراضگی والے یہ کسے باشد ہے، سارے ہی موبائل والے بھائی کے، کوئی انشاءاللہ بگڑے گا۔ بہرحال آپ توجہ کریں میری بات پر، تو کبھی کبھی نظم و ضبط ٹھیک کرنے کے لیے کہنا پڑتا ہے۔ تو حضور نے فرمایا بیٹھ جاؤ، کہہ دیا کسی کو۔ حضرت عبداللہ بن رواحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ مسجد نبوی شریف کے دروازے پہ تھے، ان کے کانوں میں آواز گئی، وہیں بیٹھ گئے۔ نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے نماز کے بعد فرمایا عبداللہ وہیں بیٹھ گئے، حضور آپ نے کہا نہیں تھا۔ تو جو نبی پاک علیہ السلام نے اس پر تبصرہ کیا ہے نا، اسے ابن حجر اسقلانی نے لکھا ہے، حضور نے کسی سے کہا بیٹھ جاؤ، حضور نے کسی سے کہا بیٹھ جاؤ، پر محبت رسول کا عالم دیکھو۔ حضرت عبداللہ ابن رواحہ دروازے پر بیٹھ گئے، چونکہ حضور نے نام نہیں نہ لیا، وہ وہیں بیٹھ گئے۔ تو حضور علیہ السلام نے کیا تبصرہ کیا؟ اللہ کے محبوب فرمانے لگے اللہ تعالیٰ تمہاری اللہ رسول کی فرما برداری کی ہرس میں اللہ اور اضافہ کر دے۔ یہ جو تمہارے اندر ہرس ہے نا کہ میں نے رب رسول کی فرما برداری کرنی ہے، عبداللہ میری دعا ہے اللہ اس ہرس میں اضافہ کر دے۔ ہرس بڑے ہیں، انسان بڑی چیزوں کا حریص ہے، پر حضور فرما رہے ہیں میرے صحابہ رب رسول کی فرما برداری کے حریص ہیں۔ یہ ہرس کرتے ہیں کہ زیادہ سے زیادہ غلامی ہو، زیادہ سے زیادہ فرما برداری کریں، زیادہ سے زیادہ محبوب کے نقش قدم چلیں۔ میرے دوستو اسی طرح ایک صحابی اور تھے، حضور نے فرمایا بیٹھ جا، تو مسجد کے باہر ہی بیٹھ گئے، ان کا نام تھا آس۔ حضور نے فرمایا کہاں تھے بھائی، نماز میں نظر نہیں آئے یا رسول اللہ؟ آپ نے فرمایا نہیں تو بیٹھ جاؤ۔ اچھا حضور نے کسی اور سے کہا، پر سانو قید سجن دا کہنا ہے، حضور نے کسی اور سے کہا، وہ دروازے کے باہر بیٹھ گئے۔ تو نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا آس کہاں تھے؟ حضور میں دروازے کے باہر بیٹھ گیا۔ تو حضور مسکرائے، فرمایا تم آس نہیں ہو، تم تو مطیع ہو، تم تو فرما بردار ہو۔ آج سے تمہارا نام مطیع ہے، فرما برداری کرنے والا ہے۔ تم ایسے فرما بردار ہو کہ میں کسی اور کو اشارہ کروں۔ تم اتنے محبت کرنے والے ہو، تم سمجھتے ہو میرے محبوب کی بات ہے نا تو مجھے بھی آگے بڑھ کے قبول کرنی چاہیے۔ میرے عزیزوں، میں نے کہا ہم چاہتے ہیں حضور کی محبت کے مطابق عمل کریں، لوٹ آئیں، لیکن ہم نا بارش کا پہلا قطرہ نہیں بنتے، فیصلہ نہیں کرتے۔ آگے بڑھوں، ہمارے ضمیر جاگ گئے ہیں، پتہ ہمیں چل گیا ہے کہ حال نہ جمہوریت نہ ڈکٹیٹرشپ نہ صدارتی نظام نہ فلانا نظام، پتہ ہمیں چل گیا ہے کہ جینے کی طرف دیکھ نہ مرنے کی طرف دیکھ، جب چوٹ لگے دل پر تو مدینے کی طرف دیکھ۔ پتہ
چل گیا ہے کہ نجات حضور کے قدموں میں ہے۔ سمجھ ہمیں آ گئی ہے کہ نجات نبی پاک کے قدموں میں ہے۔